अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से रमजान और ईद की मुबारकबाद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत बखैर होंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपका माह रमजान और ईद अच्छी गुजरी होगी और आप सबको अहमद और रमजान की रोशनी दास्तान पसंद आई होगी। तो चले चलते हैं अपनी आज की दास्तान की जानिब, जो कि एक चरवाहे और भेड़िए की दास्तान है। मगर रुकिए, ये कोई आम दास्तान नहीं है। ये दास्तान जनाब सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से है और एक रूहानी आजमाइश भी है। एक पुरसुकून मगर एक पुरअसरार एहसास रखती शाम की शुरुआत होती है। गरूब होता हुआ सूरज आसमान को सुनहरी और जामनी रंग में नहला रहा था। चरवाहा अपने आसा पर झुका अपने रेवड़ की निगरानी कर रहा था, जबकि हल्की हल्की हवा लंबी घास को झूला झुला रही थी। हवा में मट्टी और भेड़ों की ऊन की खुशबू बसी हुई थी। कुछ भेड़ें नरम आवाज में मनमनाती, जबकि कुछ आपस में गले मिल रही थी। मगर कुछ अजीब सा था जो चरवाहे को भी महसूस हो रहा था। पुरअसरार एहसास, अनजाना सा खौफ, क्या था ये ना समझ आने वाला, मगर अपने होने का एहसास दिला रहा था। परिंदों की चहचहाहट बंद हो चुकी थी, हवा भी साकन थी और हर तरफ एक गहरी खामोशी छा चुकी थी। अचानक एक सरसराहट ने चरवाहे की तवज्जो अपनी जानिब खींची। चरवाहा चौंक उठा। उसने अपनी लाठी को मजबूती से पकड़ा। उसके दिल की धड़कन तेज हो गई, जैसे अभी आन ही आन में हलक से बाहर आया चाहता हो। दरख्तों के साए से हरकत महसूस होती है और अचानक वो पुरअसरार एहसास मुजस्सम खौफ उसके सामने भेड़िए की शक्ल में नमूदार हो जाता है। मगर ये आम भेड़ियों जैसा तो नहीं था। उसका फर घना था, रंग गहरे बादलों जैसा स्याह और आंखें सुनहरी रोशनी में मजीद चमकदार महसूस हो रही थी। फिर वो बोला, ऐ चरवाहे, मुझे एक भेड़ दो ताकि मैं उसे खाकर अपनी भूख मिटा सकूं। तब चरवाहा यकदम घबरा कर पीछे और हटा और उसका दिमाग चकरा रहा था। क्या ये दरिंदा मुझसे बात कर रहा है? उसने मनमनाते हुए बमुश्किल तमाम ये अल्फाज अदा किए, ये भेड़ें मेरी नहीं है, ये जनाब हजरत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की मलकियत है और मैं तो बस इनका रखवाला हूँ। तब भेड़िया आगे बढ़ा और बोला, तो तू जाकर जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम से पूछ कर आ कि क्या वो मुझे इजाजत देते हैं। तब भेड़िए की आंखों में अजीब सी चमक उठी और वो मुस्कुरा कर बोला, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की कसम खाकर कहता हूँ, जब तक तुम वापस नहीं आ जाते मैं इन भेड़ों का निगहबान और इनकी हिफाजत करूंगा। अल्लाह ना करे कि मैं खयानत करूं, लेकिन अगर मैंने खयानत की तो मैं क़यामत से पहले आने वाली आखिरी उम्मत के खयानतदार शख्स जैसा हो जाऊं। चरवाहे की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। परेशानी मजीद बढ़ गई। सोचते हुए कि क्या किया जाए, मुंतशर ख्यालात, आखिरी उम्मत, क्या मतलब, कौन लोग। उसने भेड़ों की तरफ देखा। वो भी बेचैनी से सहमी हुई इधर उधर देख रही थी। तब चरवाहे ने गहरी सांस ली और भेड़िए की आंखों में आंखें डालकर सर को हाँ के अंदाज में जुम्बश दी और चल दिया, गुमसुम, हैरान व परेशान। चरवाहा हैरान व परेशान अपनी सोचों में गुम। कभी भेड़ों का ख्याल उसे तंग करता, कभी वो भेड़िए की खसलत पर बेयकीनी की कैफियत। मगर वो अपने रास्ते पर था और जल्द से जल्द जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर होना चाहता था। तब उसने महसूस किया कि फिजा भारी हो रही है या शायद उसके अंदर का भारीपन बाहर आ रहा है। तब अचानक उसने एक अजीब सी आवाज सुनी और उसके बढ़ते हुए कदम यकदम रुक गए। अब एक और हैरानकुन मंजर उसकी आंखों के सामने आ मौजूद हुआ। एक माँ गाय अपने बछड़े के साथ खड़ी थी, मगर कुछ ठीक नहीं था। गाय ने अपनी गर्दन अजीब सी मोड़ी हुई थी और अपना ही दूध पी रही थी, जैसे कोई नौज़ायदा बच्चा। बछड़ा पास खड़ा बिलक बिलक कर रो रहा था। चरवाहे का दिल दहल गया। ये क्या तमाशा है, उसने ज़ेरे लब कहा। सुभान अल्लाह, इसका क्या मतलब हो सकता है? मगर जवाब नदारत। इसी बेचैनी के साथ वो आगे बढ़ा। कुछ दूर चलने के बाद एक और हैरानकुन मंजर उसका मुंतज़िर था। कुछ आगे जाकर उसने कुछ मर्द हजरात एक खुश्क दरख्त के नीचे बैठे देखे।
اس کی جان میں جان آئی۔ گزشتہ منظر سے دھیان ہٹ گیا۔ تب اس نے ان لوگوں کے پاس جانے کا ارادہ کیا اور چلتے چلتے ان کے پاس پہنچ گیا، مگر یہ کیا؟ ان کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے، ان کے چہرے بھوک سے مرجھائے ہوئے تھے، مگر ہر شخص کے ہاتھ میں سونے سے بھری تھیلیاں تھیں۔ چرواہا حیرانی سے سوچنے لگا، اگر ان کے پاس اتنا سونا ہے تو یہ فاقہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس سے رہا نہ گیا اور ان سے پوچھ بیٹھا، بھائیو، تمہیں کھانے کی ضرورت ہے، پھر بھی تم نے اپنے سونے کو کیوں جکڑا ہوا ہے؟ مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ ان کے ہاتھ سونے کو ایسے دبوچ رہے تھے کہ ان کی انگلیاں سفید پڑ گئیں۔ ان کی آنکھیں خالی تھیں، ہونٹوں پر خاموش سرگوشیاں جاری تھیں۔ چرواہا کانپ اٹھا اور سوچتے ہوئے آگے چل پڑا، یہ لوگ سونے میں دفن ہو کر بھی محروم کیوں ہیں؟ تب چرواہا گزشتہ دونوں مناظر کے بارے میں سوچتے ہوئے حیران پریشان اپنے راستے پر تھا کہ اسے پیاس محسوس ہوئی۔ تب اسے ایک بہتا ہوا دریا نظر آیا، وہ اس اور چل دیا۔ دریا کا پانی بلور کی طرح شفاف تھا۔ چرواہا خوشی خوشی جھک کر پانی لینے ہی والا تھا کہ ایک ناقابل برداشت بدبو اس کی ناک سے ٹکرائی، شاید کچھ گلنے سڑنے کی بدبو جیسا۔ یہ کیا؟ جو پانی بظاہر صاف شفاف لگ رہا تھا مگر حقیقت میں زہر تھا۔ چرواہا گھبرا کر پیچھے ہٹا۔ یہ کیسا دھوکہ ہے جو باہر سے خوبصورت مگر اندر سے گلا سڑا ہوا؟ اسی سوچ کے ساتھ تمام جوابات جناب سلیمان علیہ السلام سے مل جائیں گے، وہ اپنے راستے پر چل دیا۔ آخرکار وہ حیران و پریشان تمام مناظر اور سوالات سے لدا ہوا جناب سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو گیا۔ اس نے تمام واقعات بیان کیے اور بھیڑیے کی اجازت کی بابت پوچھا۔ جب چرواہا تمام گزشتہ پیش آنے والے واقعات بیان کر چکا تو جناب سلیمان علیہ السلام نے بھیڑیے کو ایک بھیڑ چننے کی اجازت مرحمت فرمائی۔ پھر گویا ہوئے کہ پہلا واقعہ کی تعبیر یہ ہے کہ قیامت کے قریب مائیں اپنی بیٹیوں کو فتنہ میں ڈالیں گی تاکہ خود فائدہ اٹھا سکیں۔ چرواہا سکتے میں آ گیا۔ پھر گویا ہوئے کہ دوسرا واقعہ کی تعبیر یہ ہے کہ لوگ حرام مال و دولت جمع کریں گے مگر برکت ختم ہو جائے گی، سونا ان کے پاس بہت ہوگا مگر سکون نہیں ہوگا۔ پھر گویا ہوئے کہ تیسرے واقعے کی تعبیر یہ ہے کہ آخری زمانے میں کچھ نام نہاد دیندار وہ دنیا اور دور سے پاک صاف نظر آئیں گے مگر قریب جا کر معلوم ہوگا کہ وہ دنیا اور خواہشات میں ڈوبے ہوئے لوگ ہوں گے۔ چرواہے کی آنکھیں نم ہو گئیں اور وہ دل ہی دل میں دعا گو ہوا، یا اللہ ہمیں اس فتنے سے بچانا، آمین۔ تب چرواہا اپنے تمام پریشان کن سوالات کے جوابات پا کر مطمئن واپسی کی راہ پر چل دیا۔ جب چرواہا واپس پہنچا اپنے تمام ریوڑ کو محفوظ پا کر خوش ہوا۔ بھیڑیا اپنی جگہ خاموش کھڑا تھا۔ تب چرواہے نے سانس بحال کی اور بھیڑیے سے مخاطب ہوا، جناب سلیمان علیہ السلام نے اجازت دی ہے کہ تم ایک بھیڑ لے سکتے ہو اور اپنی بھوک مٹا سکتے ہو۔ یہ سن کر بھیڑیا ریوڑ کی طرف چل پڑا۔ بھیڑیا طاقتور بھیڑوں کے پاس سے گزرتا گیا اور تمام صحت مند بھیڑوں کو نظر انداز کرتا گیا۔ آخرکار وہ سب سے کمزور بھیڑ کے پاس روکا۔ چرواہے نے حیرت سے پوچھا، یہ کیوں؟ بھیڑیے نے گہری نظروں سے چرواہے کی جانب دیکھا اور بولا، کیونکہ یہ اپنے رب کی یاد سے غافل تھی، اس لیے یہ میرا شکار بن گئی۔ چرواہا بھیڑیے کی کہی گئی گہری بات کو سمجھ چکا تھا۔ چرواہا دم بخود رہ گیا اور آسمان کی طرف نظریں کر کے بڑبڑانے لگا، ایمان کی دولت سب سے بڑھ کر ہے، دولت اور زندگی سے بھی بڑھ کر۔ تب تک بھیڑیا جا چکا تھا۔ آخر میں کچھ احادیث مبارکہ۔ حرام مال و دولت اکٹھی کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ ایسا کرنے والے کے متعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے شدید قسم کی وعید آئی ہے، جیسا کہ سنن ترمذی حدیث نمبر 558 میں ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو گوشت بھی حرام پر پلتا ہے اس کے لیے آگ زیادہ بہتر ہے۔ اب ایک آخری حدیث مبارکہ، حوالہ نمبر صحیح بخاری 7049۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حوض کوثر پر میں تم لوگوں کا پیش خیمہ ہوں گا اور تم میں سے کچھ لوگ میری طرف آئیں گے۔ جب میں انہیں حوض کا پانی دینے کے لیے جھکوں گا تو انہیں میرے سامنے سے کھینچ لیا جائے گا۔
میں کہوں گا اے میرے رب یہ تو میری امت کے لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا آپ کو معلوم نہیں کہ انہوں نے آپ کے بعد دین میں کیا کیا نئی باتیں نکال لی تھیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے دعا میں ہر فطرے سے اپنی پناہ میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو کو آگے شیئر کریں، تبصرہ کرنا چاہے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیں اور مزید جاننے کے لیے سبسکرائب کریں۔ آپ کا اپنا داستان گو AHS سٹوری ٹیلر چینل۔